पाकिस्तान में इलेक्शन कितने साफ शफाफ करवाने की कोशिश की जा रही है, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा लीजिए कि पीटीआई के ऑफिशियल अकाउंट ने ट्विटर के ऊपर एक ट्वीट किया जिसके अंदर उन्होंने लिखा कि प्री पोल रैगिंग मुसलसल जारी, अटैक में मेजर ताहिर सादिक और फैमिली के तस्दीक कुनुंदा और तायद कुनुंदा समेत 4 लोगों को अगवा कर लिया गया, साथ में फील्ड कागजात नामजदगी भी ले गए। अगवाकार मुसलसल कागजात नामजदगी का मुतालबा करते हुए तशद्दुद करते रहे। ऐसी ही शिकायत मुल्क भर से सामने आ रही हैं और आरओ का अमला इस सारे अमल में खामोश है और उनका बिल्कुल भी बस नहीं चल रहा है। यानी कि अब ये उन्होंने जो ट्वीट किया हुआ है इसके बाद आपको अच्छी तरह अंदाजा हो जाता है कि पाकिस्तान के अंदर नून लीग जो है वो किस तरह के इलेक्शन करवाना चाह रही है और फिर उनकी इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए क्या कुछ किया जा रहा है। जबकि दूसरी जानिब अब आप हालात ये देख लीजिए कि पाकिस्तान के अंदर हालात इतने खराब हो गए हैं कि फैसल खान नामी एक सारिफ ने रात को ट्वीट किया और लिखा कि जी ब्रेकिंग न्यूज, आधी रात को इस्लामाबाद में पुरअमन बलोचों पर शेलिंग, लाठीचार्ज और वाटर कैनन का इस्तेमाल। यानी कि एक जानिब जो इलेक्शन के अंदर अगर कोई हिस्सा लेना चाह रहा है तो उसके साथ ये जुल्म किया जा रहा है, दूसरी जानिब जो बलोच इस वक्त वहां पर धरना दे रहे हैं या एहतजाज कर रहे हैं उनके साथ ये सारा सलूक किया जा रहा है। और मैंने आपको कल की वीडियो के अंदर बताया था कि पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान का जो अदालत है उसके ऊपर आज जितने बड़े बड़े सवालात खड़े हो चुके हैं, इतने बड़े सवालात आज तक नहीं खड़े हुए थे और इनका कोई जवाब हमारी मौजूदा हुकूमत के पास नहीं है, इनका कोई जवाब हमारे जो हुक्मरान हैं उनके पास नहीं है। और जो हालात हैं वो तेजी से तब्दील होते चले जा रहे हैं। कुछ अहम तरीन ट्वीट्स हैं जिनको देखकर आपको अंदाजा हो जाएगा कि पाकिस्तान के अंदर फिलहाल क्या चल रहा है, पाकिस्तान के अंदर जो हालात हैं वो किस कदर जो हैं शगुफ्ता हो चुके हैं, यानी कि किस कदर वो पुरतशवीश हो चुके हैं। और इनको करने की, इन हालात को इस नहज तक लाने की जो सबसे ज्यादा जिम्मेदारी है वो किसके ऊपर है, ये भी पाकिस्तानी कौम बड़ी अच्छे तरीके से जानती है। मैंने कुछ ट्वीट्स इकट्ठे किए हैं जो आज की वीडियो के अंदर आपको दिखाऊंगा, आपको पढ़कर सुनाऊंगा, जिसके बाद आपको अंदाजा होगा कि पाकिस्तान के अंदर जो है इस वक्त सिचुएशन वो बड़ी गंभीर हो गई है। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि ए हमारे पाक परवरदिगार, हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, पाकिस्तान का अगला वजीर आजम उस शख्स को बना के जिससे ये पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर इस दुआ के अंदर शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा और कमेंट सेक्शन के अंदर आपने ये भी जरूर बता देना है कि आप आने वाले वक्त के अंदर पाकिस्तान का अगला वजीर आजम किसको देखना चाहते हैं। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब दोस्तों कहानी कुछ इस तरह से शुरू होती है कि ये जो पहला ट्वीट आपकी स्क्रीन के ऊपर चल रहा है इमरान अफजल राजा साहब का, इन्होंने ट्वीट किया कल रात को। इन्होंने कहा कि जैसे ही कागजात नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला शुरू हुआ है, तहरीक इंसाफ के जीते हुए और मजबूत उम्मीदवारान या उनके रिश्तेदार अगवा होने शुरू हो गए हैं। क्रैकडाउन को चौथा गेयर लग गया है। कैसे लोधरा में हारे हुए जहांगीर तरीन का रास्ता बनाया जा रहा है। नीचे फिर 92 चैनल का एक क्लिप था, उसके अंदर उन्होंने बड़ा खुलकर बताया कि ये सब कुछ जानबूझकर सिर्फ इसलिए किया जा रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है अब वो खुलकर मैदान में आकर वो खुलकर जो अपनी मर्जी है वो कर सकें। अब ये जो मोहम्मद उसामा गाजी हैं, पाकिस्तान के बड़े मारूफ एंकर पर्सन हैं, अब उन्होंने एक ट्वीट किया और लिखा कि नून लीग की क़यादत में अकड़ और गरूर का एक और वाकया। पार्लिमानी बोर्ड के इजलास में मैंने अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान की और दरूद शरीफ पढ़ा तो बहुत से लोग हंसने लग पड़े। मैंने सूरह आले इमरान की आयत तिलावत की कि अल्लाह जब चाहे हुकूमत दे देता है और जब चाहे छीन लेता है। इस पर राणा सल्लल्लाहु अलैहि ने कहा कि आपकी बातों की समझ नहीं आ रही। यानी कि अशरफ अंसारी ये जो है ये बात कर रहे थे मेहर बुखारी के साथ टीवी के ऊपर और उनके इस प्रोग्राम के अंदर उन्होंने ये बात की थी। तो आप अंदाजा लगाइए कि किस तरह से ये लोग यानी कि अब खुदा न खास्ता हर चीज का मजाक उड़ा रहे हैं। किस तरह से ये पाकिस्तान के आइन की तो इन्होंने जैसे धज्जियां उड़ानी थी वो उड़ा के रख दी हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन हो रहा है अब उसको भी इन्होंने बड़ी हद तक मतनाज़ा करने के लिए फुल प्रोटोकॉल से, फुल ताकत से, फुल जोर से काम शुरू कर दिया है और सूरत हाल गंभीर से गंभीरतर होती चली जा रही है। अब इन हालात के अंदर अगर इलेक्शन हो भी जाता है, इन हालात के अंदर अगर इलेक्शन जो है उसको कंटेस्ट कर भी लिया जाता है तो भी जो सिचुएशन है वो ठीक नहीं हो सकती है। अभी ये साकिब विर्क नामी एक सारिफ है, उन्होंने एक ट्वीट लिखा और उन्होंने कहा कल से मेरा दिल बहुत अफसरदा है कि जिसकी बहादुरी का पूरा गुजरात गवाह है वो कितनी बेबसी में अपने कप्तान को छोड़ रहा है। फैजुल हसन शाह साहब वो शख्सियत थे जिन्होंने कमर जमान कायरा और चौधरी जाफर इकबाल को शिकस्त दी थी, लेकिन हमारे यहाँ सहाफत भी जगतरफा है। शाह साहब को 20 दिन से अगवा किया गया था। इनके लिए आवाज बुलंद करने के बजाय इस्लामाबाद से सहाफियों की पूरी बारात खाना खाने चौधरी जाफर इकबाल के डेरे पर गुजरात आई हुई थी। और रही बात कायरा साहब की, तो इनकी मेहरबानी ना होती तो बहुत सारे सहाफियों का तो जन्म ही ना होता। यानी कि अंदाजा लगा लीजिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं
اب ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے, اب کس طرح سے ان کو جو ہے ٹارچر کیا جا رہا ہے, ان کے جو امیدوار ہیں ان کے کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں. تو یہ جو تمام تر معاملات ہیں, ان تمام تر معاملات کے اندر اب ہمیں دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا پاکستان کا جو آنے والا الیکشن ہے اس کے اندر یہ سچویشن اگر اسی طرح چلتی رہتی تو کیا پاکستانی قوم پھر اس الیکشن کو ایکسیپٹ کر لے گی, اس الیکشن کو مان لے گی. آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتا دینا کہ ان حالات کے اندر جو حالات اب پی ڈی ایم حکومت کی جو لاڈلی پرو پی ڈی ایم حکومت ہے یعنی کہ نگران حکومت ہے, اس نے جو حالات اب بنا دیے ہیں, ان حالات کے اندر کیا آنے والے وقت کے اندر جو الیکشن ہونے جا رہا ہے پھر اس کو کوئی بھی انسان, کوئی بھی باشعور بندہ پھر اس کو یہ مان لے گا کہ جی یہ تو بالکل فیئر اینڈ فری الیکشن تھے, اس کے اندر تو جتنے بھی, حالانکہ ایک جانب الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ جی ہم تو سب کو لیول پلینگ فیلڈ دے رہے ہیں, ہم تو سب کو بالکل کھل کر کھیلنے کا موقع دیں گے. عمران خان کا میں بہت بڑا فین ہوں, اور سچویشن یہ ہے کہ جو بیچارے جا رہے ہیں, جو بیچارے الیکشن کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کروا رہے ہیں, ان کو اب اغوا کرنا شروع کر دیا گیا, ان سے کاغذات چھیننا شروع کر دیے گئے. یعنی کہ اتنے برے حالات تو پاکستان کے اندر کبھی نہیں آئے تھے, اتنی بری جو سچویشن تھی وہ پاکستان کے اندر کبھی نہیں آئی تھی, اور ڈکٹیٹرشپ کے اندر بھی اتنے ظلم و جبر نہیں کیے گئے تھے جتنے ظلم و جبر اب نگران حکومت کے اندر کیے جا رہے ہیں. اور بڑی ہی افسوس کی بات ہے کہ پھر اس کے بعد جو ہمارا میڈیا ہے وہ اس چیز کو نظر انداز کرتا ہے جان بوجھ کے کہ جی یہ تو کچھ بھی نہیں ہو رہا, یہ تو پی ٹی آئی والے ٹوپی ڈرامے کر رہے ہیں, یہ تو عوام کو بے وقوف بنا رہے ہیں, ان لوگوں کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہا ہے تو اب یہ لوگ ان کو ووٹ نہیں دے رہے ہیں. یعنی کہ اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں, اور بڑے ہی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ان کے لیے اب جیسے عثمان ڈار کے اب دیکھیں کہ انہوں نے سیاست چھوڑ دی تھی, لیکن پھر بھی ان کے گھر پہ حملہ کیا جاتا ہے, ان کی جو والدہ ہیں ان کے کپڑے پھاڑے جاتے ہیں. تو یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے اس کے ساتھ ہم سب کو یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ ہوتا ہے الیکشن, کیا یہ ہوتی ہے جمہوریت, کیا اس طرح سے پاکستان کو آگے لے کر چلنے کی کوشش کی جائے گی, کیا اس طرح سے پھر پاکستان کے اندر الیکشن ہو جاتا ہے. چلیں آپ نے پی ٹی آئی کو ہرا لیا, نون لیگ جیت گئی, اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد یہی ہوگا کہ یہی پاکستانی قوم اس الیکشن کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی. یہی پاکستانی قوم, ابھی دیکھیں پوری دنیا کو پتا چل رہا ہے, پوری دنیا کا میڈیا دیکھ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر اس وقت کیا تماشا لگا ہوا ہے, پاکستان کے اندر اس وقت کیا سچویشن ہے. یعنی کہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں, ساری پولیٹیکل پارٹیز کو کھلی چھوٹ دی گئی ہے سوائے ایک پولیٹیکل پارٹی کے, اور جو پولیٹیکل پارٹی پاکستان کے اندر سب سے زیادہ فیمس ہے, سب سے زیادہ مشہور ہے, جس پولیٹیکل پارٹی کے کارکن سب سے زیادہ ہیں. اب ان کے لیے ایک اور پرابلم یہ بنی ہوئی ہے کہ وہاں سے تقریباً 2,26,00,000 جو نیا ووٹر ہے وہ بھی داخل ہو چکا ہے, وہ بھی انٹر ہو چکا ہے, اس کا بھی شناختی کارڈ بن چکا ہے. تو ان سب کے لیے پرابلم کھڑے ہو گئے ہیں, ان سب کے لیے ٹینشن کھڑی ہو گئی. یہ ساری جماعتیں اب مل کر بھی, چاہے کے پی ہو, چاہے بلوچستان ہو, چاہے پنجاب ہو, کسی بھی صوبے کے اندر یہ سارے مل کر بھی پاکستان تحریک انصاف کو شکست دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے, اور ان کی جو حالت ہے وہ پتلی سے پتلی تر ہوتی چلی جا رہی ہے. اب اس ظلم و جبر کے اندر اگر یہ کہتے ہیں کہ جی ہم صاف شفاف الیکشن کروا رہے ہیں تو پاکستانی قوم اس کو تو کبھی ایکسیپٹ نہیں کرے گی, اور اگر پاکستانی قوم اس الیکشن کو صاف شفاف ایکسیپٹ نہیں کرتی, ابھی ان کی نون لیگ کی اور پی ڈی ایم کی اور یہ جو نگران حکومت ہے ان کی کوشش یہ ہے کہ ہم اتنا ظلم کریں, ہم اتنی دھاندلی کریں کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ ہر صورت الیکشن کا بائٹ کاٹ کرنے پر مجبور ہو جائے, وہ لڑنے مرنے پر مجبور ہو جائے, وہ ہمارے ساتھ مقابلہ کرنے پر مجبور ہو جائے, اور وہ جو قانون ہے اس کو ہاتھ میں لے لے. لیکن عمران خان نے بڑے واضح الفاظ کے اندر جیل سے اپنا پیغام دیا, اس نے کہا ہے کہ جی کسی قسم کا کوئی جھگڑا, کوئی لڑائی نہیں کرنی ہے, کسی قسم کا قانون ہاتھ میں نہیں لینا ہے, کسی قسم کی کوئی اوچھی حرکت یا گری ہوئی حرکت نہیں کرنی ہے, ہم سب نے پاکستان سے محبت کا ثبوت دینے, ہم سب نے پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. تو یہ جو سب کچھ کیا جا رہا ہے, یہ سب کچھ بیسیکلی عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو مزید بھڑکانے کے لیے کیا جا رہا ہے, مزید پریشر دینے کے لیے کیا جا رہا ہے کہ یہ دیکھو ہم تمہارے ساتھ یہ بھی کر سکتے ہیں, ہم تمہارے ساتھ یہ بھی کر سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی جو صبر کا ایک پیمانہ ہوتا ہے وہ لبریز ہو جاتا ہے, لیکن جہاں پر ان کی کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طرح پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں وہ مشتعل ہو جائیں اور جو حالات ہیں وہ 9 مئی کی طرح دوبارہ بنا لیے جائیں. مگر اب جو پاکستان تحریک انصاف ہے انہوں نے بڑی تکلیفیں دیکھ کر, انہوں نے بڑی مشکل حالات دیکھ کر, انہوں نے برے تجربات دیکھ کر, انہوں نے اپنا جو ان کے ساتھ جو ان کا انجام ہوا وہ دیکھ کر اب انہوں نے بہت ساری چیزیں سیکھ لی ہیں, بہت ساری لرننگ انہوں نے کر لی ہے. اب وہ اس چیز کو اگنور کر رہے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے, ہمارے ساتھ کیا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور دلچسپ بات یہ ہے, مزے کی بات یہ ہے کہ ان سب ہتھ کنڈوں کے باوجود بھی ان کو جیت نظر نہیں آ رہی ہے. نون لیگ, پی ڈی ایم حکومت کی ساری جتنی سیاسی جماعتیں تھیں تحریک انصاف کے خلاف جو بھی کھڑا ہوا تھا, چاہے وہ مولانا ہو, چاہے وہ زرداری ہو, چاہے وہ نواز شریف ہو, یہ اکٹھے بھی ہو جائیں تو بھی یہ پاکستان تحریک انصاف کو کسی صوبے کے اندر شکست نہیں دے سکتے ہیں. کجا کہ یہ علیحدہ ہو کر پاکستان تحریک انصاف کا مقابلہ کریں. اب دیکھنا یہ کہ آنے والے وقت کے اندر پاکستان کو جو الیکشن ہے وہ کس سمت میں جاتا ہے, اور اگر اسی طرح ہی یہ دھونس دھاندلی چلتی رہی تو پھر تو پورے پاکستان کی عوام بچے کو پتہ چل جائے گا کہ یہ جعلی الیکشن تھا اور جعلی جیت اور جعلی ہار ہے.